عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد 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 وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے پیارے نبی کی ذات پر پیارے نبی کی ذات پر پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے پیارے نبی کی ذات پر رب کا درود ہے سرکار دو جہان پر سرکار دو جہان پر سب کا درود ہے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلا سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین وعلا آلہ و صحبہ و بارک و سلم سیدہ پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے سیدہ کے بھیجتے جو سیدہ پہ بھیجتے جو سیدہ پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے سیدہ پہ بھیجتے جو سیدہ پہ بھیجتے جو سیدہ پہ بھیجتے جو درود و سلام ہے سچے غلام مصطفیٰ ہے سچے غلام مصطفیٰ ہے نیک نام ہے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلا سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین وعلا آلہ و صحبہ و بارک و سلم اللہ کے شیر حیدر کرار پر درود اللہ کے شیر حیدر حیدر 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 اللہ کے شیر حیدر کرار پر درود اللہ کے شیر حیدر حیدر اللہ کے شیر حیدر مولا اللہ کے شیر حیدر حیدر اللہ کے شیر حیدر کرار پر درود اللہ کے شیر حیدر کرار پر درود
حضرت حسن حسین کے حضرت حسن حسین کے کردار پر درود اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد اللہ کے شیر حیدر کردار پر درود اللہ کے شیر حیدر حیدر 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 اللہ کے شیر حیدر کردار پر درود اللہ کے شیر حیدر کردار پر درود حضرت حسن حسین کے حضرت حسن حسین کے کردار پر درود اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد زینب کی بارگاہ میں سیزا کی بارگاہ میں زینب کی بارگاہ میں زینب کی بارگاہ سیدہ زینب کی بارگاہ سیدہ زینب کی بارگاہ سیدہ زینب کی بارگاہ سیدہ سیدہ کی بارگاہ ہمیں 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 سلام نیاز ہے سیدہ کی بارگاہ ہمیں سلام نیاز ہے سیدہ سیدہ کی بارگاہ سیدہ سیدہ کی بارگاہ ہمیں سلام نیاز ہے جو مرتضیٰ کی لاڈلی جو مرتضیٰ کی لاڈلی سیدہ کا ناز ہے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد سیدہ کے بھیجتے جو درود و سلام ہے سیدہ کے بھیجتے جو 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 درود و سلام ہے سیدہ کے بھیجتے جو درود و سلام ہے سچے غلام مصطفیٰ ہے سچے غلام مصطفیٰ ہے ایک نام ہے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد